پاکستان کے سابق صدر آصف علی زرداری جمعہ کے روز بینکنگ کورٹ میں پیش ہوئے۔ کورٹ میں آمد کے موقع پر صحافی نے سوال کیا کہ آپ ہیلی کاپٹر میں نہیں آئے، جس پر انہوں نے جواب دیا کہ آپ کچھ دیر رکے، میں ہیلی کاپٹر میں واپس آتا ہوں۔ صحافی نے سوال کیا کہ صدر پاکستان کون بنے گا، جس پر انہوں نے کہا کہ اعتزاز احسن صدر پاکستان بنیں گے۔ ان سے ایک اور سوال کیا گیا کہ آپ کو یقین ہے کہ اعتزاز احسن صدر پاکستان بنیں گے، جس پر آصف زرداری نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ اعتزاز احسن صدر بنے۔ صحافی کے سوال پر کہ زرداری صاحب کافی عرصے بعد کورٹ میں ملاقات ہو رہی ہے، جس پر آصف زرداری نے کہا کہ آپ بلائیں تو میں روز آ جایا کروں گا۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔